아니에요. 그걸 빼고 보면 되지. 다시 이렇게. 자, 오늘 그럼 둘러. 알라딘의 여태비우나 루스울라 스시로 갔나? 아우드 빌라히 미나 쉐이탄 레짐. 아슬람 알레이쿰 람툴라. 아즈 함 수레 아라프키 아라프키 콘시 아드 파렌게? 158 वाली 198वीं 98 नहीं 58वीं اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يتبعون الرسول النبي الامي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست من اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم حيتانهم يوم سبتهم شرا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم ومعذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء
واخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون فلما طعموا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين واستأذن ربك ليبعثن عليهم الى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب ان ربك لسريع العقاب وانه لغفور رحيم وقطعناهم في الارض امما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب ياخذون عرض هذا الادنى ويقولون سيغفر لنا وان ياتهم مرض مثله ياخذوه الم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب الا يقولوا على الله الا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون ولقد زرعنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوب عندهم في التوراة والإنجيل. وہ لوگ جو اس نبی یہ امی کی پیروی کرتے ہیں، الذی یجدونہ مکتوبا عندہم، جسے وہ اپنے پاس لکھا ہوا پاتے ہیں، فی التورات والانجیل، تورات میں بھی اور انجیل میں بھی، جس کا ذکر وہ رسول نبی الرسول النبی الامی کے طور پر تورات میں اور انجیل میں لکھا ہوا پاتے ہیں. یہاں الذین شروع میں تو یوں لگتا ہے جیسے عام ہے، ہر وہ شخص، لیکن چونکہ اہل کتاب کا ذکر چل رہا ہے اور بعد میں یہ بھی ہے کہ عندہم، اپنے پاس لکھا ہوا پاتے ہیں، تو الذین عام نہیں بلکہ خاص ہے اس موقع پر، کہ اہل کتاب میں سے وہ لوگ جو اس نبی کی پیروی کرتے ہیں، جو رسول اور نبی ہے، اور جسے وہ اپنے پاس تورات اور انجیل میں لکھا ہوا پاتے ہیں. یامرہم بالمعروف و ینہاہم عن المنکر، وہ انہیں اچھی باتوں کا حکم دیتا ہے اور بری باتوں سے روکتا ہے. وہ یحل لہم الطیبات، اور ان کے لیے پاکیزہ چیزیں حلال قرار دیتا ہے. ویحرم علیہم الخبائث، اور ان پر خبیث ناپاک چیزیں حرام قرار دیتا ہے. ویدع عنہم اسرہم، اور ان سے ان کے بوجھ اتار دیتا ہے. والاغلال التی کانت علیہم، اور وہ طوق بھی جو ان پر تھے. فالذین آمنوا بہی، بس وہ لوگ جو اس پر ایمان لے آئیں، وَعَزَّرُوهُ، اور اس کی عزت کریں، وَنَصَرُوهُ، اور اس کی مدد کریں، وَاتَّبَعُوا، اور پیروی کریں، النُّورَ الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ، اس نور کی جو اس کے ساتھ اتارا گیا ہے. أُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، یہی وہ لوگ ہیں جو کامیاب ہونے والے ہیں. یہاں جو نور الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ ہے، اس سے متعلق ایک تو ظاہر معنی ہے کہ قرآن کریم جو اس کے ساتھ اتارا گیا ہے، دوسرے وہ نور جس کی مثال قرآن کریم میں دی گئی ہے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اس کے نور کے پھیل کر ان لوگوں میں پھیل جانے کا ذکر ہے جن کے گھروں میں محمد رسول اللہ علیہ وسلم کی محبت پائی جاتی ہے اور قرآن کریم یا خدا کا ذکر چلتا ہے. وہاں نور دیا ایک دوسرے سے آگ پکڑتا ہوا پھیلتا چلا جاتا ہے. تو وہ نور جو خدا کی محبت یا صفات باری تعالیٰ کا نور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اترا ہے، یہ دوسرا معنی بھی بین ہی قرآن کریم کی آیات سے مصدقہ ہے. تیسرا ایک معنی ہے جو شیعہ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں وہ نور یعنی حضرت علی جن کو خدا تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اتارا تھا. تو صرف محمد رسول اللہ کی پیروی کافی نہیں، بلکہ علی کی پیروی بذات خود ایک ساتھ کے طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ آپ کے ساتھ ضروری ہے. یہ جو چیز ہے اس کو یہ جو مسلمان علماء ہیں جو شیعہ نہیں ہیں، وہ اس کو شرک فی نبوت نہیں سمجھ رہے. ان کی کتابیں بھری پڑی ہیں، ان پر کوئی مقدمے نہیں چلتے، ان کے خلاف کوئی قانونی چارہ جوئی نہیں ہوتی کہ یہ کیا کر رہے ہیں. مگر احمدی جو یہ مانتے ہیں کہ محمد رسول اللہ کی غلامی میں آپ سے نور پا کر، جیسے پہلے صحابہ نے نور پایا تھا، بعد کے زمانے میں بھی محمد رسول اللہ کے نور سے ایک دیا جلے گا جو روشن ہوتا ہوا ایک عالمی چراغ بن جائے گا. یہ معنی ان کو تکلیف دیتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ ناممکن ہے، یہ شرک فی النبوت ہے. جب عقلیں ماری جائیں تو انسان اس کا کوئی علاج نہیں کر سکتا. بس نور کا معنی قرآن کریم اول طور پر جو محمد رسول اللہ کے ساتھ اترا ہے، اور دوسرا اللہ کی صفات کی جلوہ گری جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے
उतरी है, आपके साथ उतरी है, यानी आपके साथ उतर कर फिर दूसरों में फैलती चली गई है। वो सिफात बारी ताला का नूर आपके साथ उतरा, उस पर भी उसकी भी वो पैरवी करते हैं। उलाएका हुमुल मुफ्लिहून, यही वो लोग हैं जो कामयाब होने वाले हैं। कुल या अय्युहन्नासु, तू कह दे कि ए बनी नौ इंसान, इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीया, मैं तुम सब की तरफ इज्तमाई तौर पर रसूल बना के भेजा गया हूँ, तमाम तर तुम सब की तरफ। इसकी मान बात इसलिए ज़रूरत है कि कोई ये ना समझे कि सिर्फ अहले किताब के लिए आए थे और वही ईमान लाए और उन्हीं को फ़ायदा पहुँचा। इस आयत के मान बात फरमाया गया है, ये जिनका चूंकि ज़िक्र चल रहा है अहले किताब का, इसलिए उनके ईमान लाने का उनकी कुतुब के हवाले से ज़िक्र हो गया। मगर रसूलुल्लाह सल्लम सिर्फ अहले किताब के लिए नहीं है। तो कह दे मैं तमाम बनी नौ इंसान, बनी नौ इंसान, मैं तुम सब के लिए इकट्ठा, तो जमीन मैंने तमाम तर तुम सब के लिए, यानी मज़ीद ताकीद का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। रसूल बना के, रसूल बनकर आया हूँ किसकी तरफ से? अल्लज़ी लहू मुल्कु समावात वल अर्ज, उसकी तरफ से जो ज़मीनों और आसमानों और ज़मीन का बादशाह है, जिसकी बात जिसकी ज़मीन आसमानों और ज़मीन की बादशाहत जिसके कब्ज़े में है। लहू का मतलब है उसके लिए है, मुल्कु समावात वल अर्ज, उसकी तरफ से रसूल बनकर आया हूँ। ला इलाहा इल्लाहु, उसके सवा कोई माबूद नहीं। योही व युमीत, वही है जो जिंदा भी करता है और मारता भी है। अब यहाँ जो फिरौनियत का मजमून था पहले बयान हो चुका है, उसकी कतई तौर पर नफी फरमा दी गई है। वो कहता था हम जिंदा करेंगे हम मारेंगे, अल्लाह ताला फरमाता है कि ये रसूल आकर ये आज़ादी का ऐलान कर रहा है, तमाम बनी नौ इंसान का है और तमाम बनी नौ इंसान को उनके फ़राइना से आज़ादी दिलाने के लिए आया है। ये ऐलान करता है कि अल्लाह ही है जो ज़िंदा भी करता है, अल्लाह ही है जो मारता भी है। फ़ामिनु बिल्लाह, बस अल्लाह पर ईमान ले आओ, व रसूल नबील उम्मील लजी, और उसके उस रसूल पर, उस नबी पर, रसूल है नबी, उसके उस रसूल नबी रसूल पर जो उम्मी है, जो ज़ाहरी तालीम से आरास्ता नहीं। उम्मी का मतलब है ज़ाहरी तालीम से आरास्ता नहीं। अल्लज़ी युमिनु बिल्लाह, वो जो ईमान लाता है अल्लाह पर, व कलिमात ही और उसके कलिमात पर, व तबेऊ हो और उसकी पैरवी करता है, लअल्लकुम तहतदून, ताकि तुम हदायत पा जाओ। यहाँ आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी में कौन कौन सी बातें हैं जो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैरवी का मुस्तहक करार देती हैं, और किन बातों में आपकी पैरवी एक लाजमी है ज़िंदगी के लिए, इंसानी ज़िंदगी के लिए लाजमी है? फरमाया वो नबी जिस पर, जो अल्लाह पर ईमान लाता है, जैसा वो ईमान लाता है उसकी पैरवी करो। यानी ये कहना काफ़ी नहीं कि हम ईमान लाते हैं, बल्कि उस नबी की पैरवी करो जो, जिसके मुतल्लिक खुदा गवाही दे रहा है, आमिनु बिल्लाह व रसूलिही नबी उल्मिलजी युमिनु बिल्लाह, उस नबी पर ईमान लाओ जो अल्लाह पर ईमान लाता है, व कलिमात ही और उसके कलिमात पर ईमान लाता है। यानी अपने ईमान को मोहम्मद रसूलुल्लाह के ईमान के ताबे करो, व तबेऊ हो और तमाम बातों में उसके पीछे चलो, लअल्लहुम यहतदून तहतदून, ताकि तुम हदायत पा जाओ। व मिन कौम मूसा उम्मतुन यहदून बिलहक व बेहियादिलून, और मूसा की कौम में से भी ऐसे थे, ऐसी एक कौम थी, उम्मत थी, यहदून बिलहक व बेहियादिलून, हक की
حق کے ساتھ ہدایت دیتے تھے، وبہی یادلون، اور حق ہی کے ساتھ انصاف کیا کرتے تھے۔ ایک تو یہ معنی ہے ماضی میں، کیونکہ اب واپس ان کی طرف لوٹا جا رہا ہے، بیچ میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر فرما کر اب پہلے مضمون کی طرف، ان کی قوم کی طرف لوٹا جا رہا ہے۔ اس میں ایک حاضر کا ترجمہ بھی ہو سکتا ہے، ماضی کا بھی ہو سکتا ہے۔ حاضر ان معنوں میں کہ ابھی ذکر گزرا ہے کہ اہل کتاب میں سے ایسے ہیں جنہوں اپنے پاس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر لکھا ہوا دیکھتے ہیں، ایمان لاتے ہیں۔ تو فرمایا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ قوم موسیٰ میں سے بھی ایسے ہیں جو حق کے ساتھ ہدایت پا جاتے ہیں یا ہدایت دیتے ہیں، وَبِهِ يَعْدِلُونَ، اور اسی سے حق کے ساتھ ہی عدل کرتے ہیں، انصاف کرتے ہیں۔ اس معنی میں صرف دو ایک قسم کے اشتباہات رہ جاتے ہیں۔ اول یہ کہ قوم موسیٰ کا ذکر ہے جبکہ اہل کتاب میں تو سارے آ جاتے تھے، اور کتاب میں تورات کا بھی ذکر ہے لکھا ہوا کا، اور انجیل میں بھی ذکر ہے لکھے ہوئے کا، تو قوم موسیٰ کیوں فرمایا گیا ہے پھر یہاں؟ اسی وجہ سے پہلا ترجمہ میں نے ماضی میں ہی کیا تھا، لیکن اگر حال میں ایک ترجمہ کرنا ہو تو اس پہلو سے ہو سکتا ہے کہ حضرت موسیٰ کی قوم دراصل مسیح کو ماننے والے بھی تھے، اور انہوں نے کوئی کسی الگ ملت کی بنیاد نہیں ڈالی تھی۔ بس جب شرعی نبی کی بات ہو رہی ہو تو حضرت عیسیٰ کی قوم بھی موسیٰ ہی کی قوم ہے، بس اس پہلو سے یہ فرمایا گیا ہے۔ چنانچہ جو پہلا ذکر تھا جہاں تفریق کی گئی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں شریعت کی بات نہیں ہو رہی، وہاں پیشگوئیوں کی بات ہو رہی ہے۔ وہاں انجیل کو ایک الگ شریعت کے طور پر پیش نہیں فرمایا، بلکہ انجیل کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور انداز سے پیشگوئی کرنے والے صحیفے کے طور پر پیش فرمایا ہے۔ یہاں قوم کی بات ہو رہی ہے، بس موسیٰ کی قوم میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے داخل ہیں، اور یہ ایک بات کا جھگڑا چلایا گیا تھا سینٹ پال کی طرف سے کہ یہ قوم الگ ہے، ورنہ جو حضرت عیسیٰ کے تربیت یافتہ حواری تھے وہ اپنے آپ کو مسلسل حضرت موسیٰ کی قوم ہی سمجھتے رہے، اور حضرت موسیٰ کی شریعت پر ہی ان کا پال کے ماننے والوں سے اختلاف رہا، اور کافی جد و جہد لمبے عرصے تک چلی ہے ان کی۔ پھر وہ جو اس بات پر قائم رہے وہ فرقے الگ ہو گئے، وہ نصارہ کہلائے، اور جو دوسرے ہیں سینٹ پال کو ماننے والے وہ کرسچن کہلائے۔ تو یہ جو فرق ہے اس کو ملحوظ رکھیں تو قوم موسیٰ میں لازماً عیسائی بھی داخل ہیں، وہ حق، اور یادلون کا دوسرا معاملہ، یادلون حق کے ساتھ، یادل کا کیا مطلب؟ عدل اور حق تو ایک دوسرے کے ساتھ ایسا جوڑ رکھتے ہیں جیسے چولی دامن کے ساتھ ہو، ایک دوسرے بغیر ہو ہی نہیں سکتا۔ تو حق کے ساتھ کیا عدل کرتے ہیں حضرت موسیٰ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان؟ وہ حق کے ساتھ توازن کرتے ہیں، اور جب حق کے ساتھ توازن کیا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ دونوں ہی خدا کی طرف سے بھیجے ہوئے، دونوں کی شریعتیں اللہ کی طرف سے اتری ہیں۔ بس یہاں حق بمانہ سچائی پر قائم رہتے ہوئے توازن کرتے ہیں، یادلون کا معنی ہوگا تولتے ہیں۔ کیوں جی، عدلہ کا معنی ایک تولنے کے بھی ہیں کہ نہیں؟ امی صاحب آپ ماہر فن ہیں، آپ بتائیں۔ یادلون جو مضمون ہے تولنے کا اور رچنے کا، جو چھٹ کا یہ قصہ ہوتا ہے اسی سے پھر تولنے کے معنی آئے، وہی بنے گیا یہ یہاں بمانا۔ مگر اگر صرف انصاف کیا جائے تو پھر یہ تعجب ہوتا ہے کہ انصاف تو ہوتا ہی حق کے ساتھ ہے، انصاف کو حق کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے۔ تو بالحق کے یادلون سے مراد جو دو پلڑے ہیں ان کے لیے، ایک پہلی شریعت کا اور دوسری شریعت کا۔
इनके दरमियान हक के साथ तोलते हैं, जिसका नतीजा है कि दोनों खुदा की तरफ से होने के लिहाज से बराबर पाए जाते हैं और फिर वो फ़र्क नहीं कर सकते, एक को दूसरे पर तरजीह नहीं देते, इसलिए कि एक शरीयत मूसा पर उतरी, दूसरी मोहम्मद रसूलल्लाह पर उतरी। वाइज़ क़ील लहुम उस्कुनू हाज़िहिल क़रियता, और जब उनसे कहा गया कि इस बस्ती में सुकूनत इख्तियार करें, रह गई है, ओहो अदल से काम नहीं लिया, ये एक सफ़ा पूरे को पूरा गायब हो गया था बीच में से। वक़्त ताना हम उसनत अशरता असबातन उममा, और हमने उन्हें 12 कबीलों में तराश दिया। कत्ताना हूँ, जिस तरह कपड़ा तराशा जाता है उस तरह उन्हें हमने 12 कबीलों में तराश दिया। असबातन वो ग्रोह थे, उमम थी, जो उमम थी यानी 12 उम्मतें उनसे बनाई गईं। वो ओहैना इला मूसा, और हमने मूसा पर वही फरमाई, इला इज़्तस्काहु कौमुहु, किस वक्त जब उसकी कौम ने उससे पानी मांगा, अनदरिब बिअसाकल हजर, अपने सोंटे से चट्टान को मार, फम बजसत मिनहु मिन हुस्नता अशरता ऐना, उसमें से 12 चश्मे फूट पड़ेंगे, उनमें से हर एक एक अलग कबीला बना और हर कबीले के लिए मशरब अलग अलग मुकर्रर हो गया जहाँ से उन्होंने पानी पीना था। और कई जो ऐसे इस फन के माहिर हैं कि पानी छोटे से पानी निकालते हैं, वो ये कहते हैं कि हज़रत मूसा के ज़माने से ही ये इंसानी फितरत को मलिका जो अता था वो चमकाया गया है, और जो पैरासाइकोलॉजी के ज़रिए की ताकतों के ज़रिए ज़मीन से पानी निकालने का मलिका इंसान को फितरतन खुदा की तरफ से था, मगर पहला वाक़या जो इलाही तसर्रुफ में वो चमक उठा है वो हज़रत मूसा के साथ हुआ है। और हज़रत मूसा वहाँ सोटा मारते थे जहाँ सोटा खुद ब खुद नीचे की तरफ हरकत कर जाता था और वहीं से पानी निकलता था। और बहुत तहकीकात हुई हैं इसमें, और अक्सर तहकीक का महासिल यही है कि ये जो पानी निकालने वाले हैं उनमें कोई झूठे भी होते होंगे, मगर यकीनी तौर पर बाद लोग सच्चे भी साबित हुए हैं। और USSR में भी बकसरत इनको इस्तेमाल किया गया है पानी की तलाश में, क्योंकि बहुत से ऐसे जो मुसलमान रियासतों के इलाके हैं जहाँ पानी की कमी थी, तो ये लोग होता यह है कि एक दो शाखा होता है जिसको ले कर चलते हैं और हाथ में ढीला पकड़ी रखते हैं मगर ऊपर की तरफ रुख कर रख के, तो एक जगह अचानक बड़ी ज़ोर से वो नीचे की तरफ गिरता है, और जहाँ वो गिरे वो पानी और उस शाख के दरमियान कोई कशिश ऐसी है जिसको साइंस के नुक्ते निगाह से मालूम नहीं किया जा सकता कि वो क्या चीज़ है, मगर इंसानी तजर्बे में आती है। बस हज़रत मूसा का जो वाक़या है उसमें कोई ऐसी तख़सीस यानी इस तफसीर इस ऑब्जर्वेशन के नतीजे में हम ये कहना पड़ेगा कि अल्लाह ताला ने इंसानी फितरत में वदियत वो ताकत उभार दी जो इन दो ताकतों को मिलाने का काम देती है, पानी की लकड़ी के लिए कशिश, और वो लकड़ियाँ लेके चलते हैं सब, और पानी की लकड़ी से एक फितरी तभी कशिश है क्योंकि वो लकड़ी उसका बच्चा होती है तो उसको अपनी तरफ झुकाती है खुश्क लकड़ी को। ये एक बज़ाहिर नाकाबले फहम बात है क्योंकि साइंसदान इसकी कुनों को नहीं समझ सके, लेकिन जिन लोगों ने तहकीक की है बड़ी दयानतदारी से साइंसी तरीक़ पर वो ये गवाही ज़रूर देते हैं कि ये फ़न मौजूद है। और इसका आगाज़ मैं ये आपको बता रहा हूँ हज़रत मूसा से पहले कोई मालूम नहीं है, बस हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो अल्लाह ने वही फरमाई थी कि सोटा मार, तो कहाँ मारें ये पता नहीं चलता था ना वैसे, तो
حضرت موسیٰ اپنی جس طرح کی سادہ طبیعت تھی چھوٹا لے کے چل پڑے ہیں, جہاں جھکتا تھا وہیں مار دیتے تھے اور وہیں سے پانی پھوٹ پڑتا تھا. اور ایک چٹان نہیں ہے, وہ کافی آپس میں فاصلہ ہے, ابھی تک وہ موجود ہیں 12 چشمے جہاں سے وہ پانی پھوٹا تھا. قد علم کل اناس مشربہم, اور ہر ایک نے, ہر لوگوں میں سے سب نے اپنے اپنے مشرب کو پہچان لیا, جان لیا یعنی پہچان لیا. اب میں مشرب پانی نکلنے کے سلسلے میں آپ کو بتا دوں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے آغاز سے پہلے پیشگوئی کے رنگ میں حضرت اسماعیل کی ایڑیوں سے ایک چشمہ پھوٹا ہے جو تمام دنیا کو ملت واحدہ بنانے کی طرف اشارہ کر رہا ہے. حضرت موسیٰ سے 12 چشمے پھوٹے ہیں اور ایک قوم جو تھی وہ اکٹھی نہیں رہ سکتی تھی, اس لیے ان کو 12 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا ہے. تو پاؤں سے چشمہ پھوٹنا یہ دراصل ظاہری علامت بھی بن جاتا ہے, یہ کوئی تعجب کی بات نہیں, مگر مراد یہ ہوتی ہے روحانیت کا پانی. تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے چونکہ سارے بنی نوع انسان کو اکٹھا کرنا مقدر تھا, آپ کے فیض سے سب نے سیراب ہونا تھا, اس لیے وہاں ایک چشمہ پھوٹا ہے. وَظَلَّلْنَا عَلَيْهِمُ الْغَمَامَ, اور ہم نے ان پر بادلوں کا سایہ کر دیا. وَأَنزَلْنَا عَلَيْهِمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى, اور ان پر من اور سلوہ اتارے. کلو من طیبات ما رزقناکم, کھاؤ ان پاکیزہ چیزوں میں سے جو ہم نے بطور رزق تمہیں عطا کی ہیں. وما ظلمونا ولکن کانوا انفسهم یظلمون, اور ہم نے ان پر کوئی ظلم نہیں کیا بلکہ وہ خود اپنی جانوں پر ظلم کیا کرتے تھے. اب اس کی مثال اس آیت کے معنی بعد دی گئی ہے کہ کس طرح خدا کے فیض کو انہوں نے ظلم میں تبدیل کر دیا ہے. وَإِذْ قِيلَ لَهُمْ اسْكُنُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ, جب ان سے کہا گیا کہ اس بستی میں سکونت اختیار کرو. وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ, اور اس میں سے جہاں سے چاہو کھاؤ. وَقُولُوا حِطَّةٌ, اور یہ کہتے ہوئے داخل ہو. حِطَّةٌ, ہم بخشش طلب کرتے ہیں. حِطَّةٌ کا بخشش اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگنے کا ایک طریق ہے جس میں فعل بھی ذکر نہیں ہوئے, جیسے وہ ایک فقیر دردناک طریق پہ بخشش کہتا وہ چلتا ہے. اس طرح کہتے ہوئے اس بستی میں داخل ہو. وَدْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا, اور اس کے دروازے سے سجدہ ریز ہوتے ہوئے داخل ہو, یعنی خدا کے حضور جھکتے ہوئے, اپنی تمام طاقتوں کو اس کے حضور جھکاتے ہوئے. نَغْفِرْ لَكُمْ خَطِيَاتِكُمْ, ہم اس کے نتیجے میں تمہاری خطاؤں کو بخش دیں گے. سنزید المحسنین, اور جو احسان کرنے والے ہیں ان کو تو بہت زیادہ دیں گے. صرف خطاؤں کا بخشنا نہیں ہے بلکہ بہت بڑھ کر ان کو عطا کیا جائے گا. مجھے یاد آ گیا کیا غلطی ہو گئی. ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. وما ظلمونا, وہ جو شرارتیں کرتے تھے ہم پر ظلم نہیں کر سکتے تھے. کچھ ظلمنا میں نے کر دیا تھا ترجمہ غلطی سے, وہ ہے ظلمونا, انہوں نے, وہ ہم پر کیا ظلم کر سکتے تھے. ولیکن کانوا انفسہم یظلمون, جب بھی وہ ہماری تعلیمات سے غیر عادلانہ سلوک کرتے تھے تو ہم اسی کو ظلم کہتے ہیں, یعنی مضمونوں کو بگاڑنا, غلط باتیں اس طرح منسوب کرنا, شرارتیں کرنا. تو فرمایا اس ظلم کا نشانہ ہم تو بن نہیں سکتے تھے, ہاں وہ خود ان حرکتوں کے ذریعے اپنی جانوں پر ظلم کرتے تھے. اور میں بڑی دیر کے بعد بتایا, اسی وقت بتا دینا چاہیے تھا. ان کو بھی ایسا لکھواتے ہوئے یہ غلطی میں سے ہوئی تھی, تو انہوں نے صرف یوں کر کے دیکھا تو مجھے سمجھ آ گیا, کہاں پتہ لگ گیا. ماجد صاحب مجھ سے ترجمہ لکھتے ہیں, بڑے ہوشیار ہیں اس معاملے میں, لکھتے لکھتے جہاں رک جاتے ہیں نا یوں کرتے ہیں, میں اسی وقت سمجھتا ہوں کوئی بات ہو گئی ہے, واپس جاؤں تو پتہ چل جاتا ہے. اچھا اب یہاں
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم. یہ ظلم کی مثال ہے. بس وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا بدل الذین، انہوں نے تبدیل کر دیا قولا غیر الذی قیل لہم، قول کو جو ان کے لیے کہا گیا تھا ایسے قول میں جو نہیں کہا گیا تھا، جو ہدایت ان کو دی گئی تھی یہ کہو، اس کی بجائے انہوں نے ایک اور کچھ کہنا شروع کر دیا. وہ کیا تھا؟ حتتن، بخشش، بخشش کہتے ہوئے داخل ہو. اس کی بجائے انہوں نے کیا کہا؟ ہنتتن، اور ناک سے بول بول کے جس طرح ہنتتن کہتے ہیں نا، اور وہ ہنتتن کہنا شروع کر دیا، گندم گندم. بہت طبیعت میں شرارت بڑی تھی، اور اللہ تعالیٰ کے کلام سے بھی اب باز نہیں آتے تھے شرارت کرنے سے. ان کو پہلے بھی یہ جھگڑا چل چکا تھا کہ ہمیں تو گندم سندم اس قسم کی چیزیں کھلاؤ، یہ کیا آسمان سے ہمارے لیے مصیبت ڈالی ہوئی ہے، اوپر سے من سلوا اتر رہے، تنگ آ گئے کھا کھا کے. تو انہوں نے کہا ہاں اب موقع ملے گا، شہر میں داخل ہو رہے ہیں، گندم کھائیں گے، گندم کھائیں گے. تو ہنتتن کی بجائے ہنتتن، ہنتتن کہتے ہوئے داخل ہوئے. اس کا، اس کی جزا خدا نے کیا دی؟ فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِجْزًا مِّنَ السَّمَاءِ. پہلے من سلوا اتارا کرتے تھے، یہ من سلوا کی ناقدری تھی ان کی، تو ہم نے کہا کہ اتارنا تو ہمارے بس میں ہے، اگر وہ قبول نہیں تھا، گندم ہی کی تمنا تھی، تو آسمان سے اب ہم تمہارے لیے عذاب اتاریں گے. بس ہم نے آسمان سے ان پر عذاب اتارا، بما کانوا یظلمون، اس وجہ سے کہ وہ ظلم کرتے تھے، انہوں نے خود ہی ہماری نعمت کو عذاب سمجھا اور ہمارے بخشش کے مضمون کو بدل کر ایک فضول مضمون میں تبدیل کر دیا، اس لیے بخشش کے مستحق نہ رہے. اور جو پہلی خطائیں معاف ہو رہی تھیں ان کی سزا کا وقت آیا، اور سزا بھی ایسی برمحل کہ آسمان سے جو رحمتیں اترتی تھیں ان کی ناشکری کر کے پھر سزا کے مستحق بن گئے اور مستوجب بن گئے، مگر یہ اس ظلم کے نتیجے میں ہوا سب کچھ. وَسَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ، اور ان سے اس بستی کے متعلق بھی پوچھ جو سمندر کے کنارے پر واقع تھی. اِذْ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ، جب وہ سبت کے معاملے میں تجاوز کیا کرتے تھے، یعنی عدل سے ہٹ جاتے تھے، غلط ناانصافی کا طریقہ اختیار کرتے تھے. اِذْ تَأْتِيهِمْ حِيتَانُهُمْ، جب ان کے پاس مچھلیاں آتی تھیں، یوم سبتہم، اس دن جب وہ سبت کو کی پر عمل کر رہے ہوتے تھے، یوم سبتہم سے مراد ہے جب وہ سبت کی تعلیم پر عمل کر رہے ہوتے تھے، شران، وہ یعنی گروہ در گروہ یا جھنڈ در جھنڈ، مچھلیاں اکثر جھنڈوں میں ہی پھرتی ہیں، تو شران کا مطلب ہے جھنڈ در جھنڈ ان کے پاس آتی تھیں. والیوم لا یثبتون لا تاتیہم، جس دن وہ سبت کے حکم پر عمل نہیں کر رہے ہوتے تھے وہ نہیں آتی تھیں. تو سبت نہیں کرتے سے مراد ہے کہ سبت کی جو تعلیم تھی کہ آج کچھ نہیں پکڑنا، اس پر جب وہ نا عمل کرنے کے دن ہوتے تھے، یعنی ہفتے کے علاوہ دوسرے دن ہوا کرتے تھے، اس کو لا یثبتون فرمایا ہے. یعنی وہ تمام دن جن میں ان پر سبت کی تعلیم لاگو نہیں ہوتی تھی، ان دنوں میں تو مچھلیاں خوب ان کے پاس آیا کرتی تھیں، جن دنوں میں لاگو ہوتی تھی اس دن نہیں آیا کرتی تھیں. ٹھیک ہے، آپ کچھ منہ کیا تھا، الٹ ہو گیا. میں ایک منٹ ہے، میں یہی سوچ رہا ہوں کہ میں جب میں دیکھا لا یستتی، الٹ ہو گیا ہے، ابھی اس کو سیدھا کر لیتے ہیں. اِذْ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ اِذْ تَأْتِيهِمْ حِيتَانُهُمْ یوم سبتہم، ٹھیک ہے، جب الٹ ہونے الٹ چاہیے تھا، جس دن وہ سبت کا دن ہوتا تھا مسنیاں جھنڈ در جھنڈ آتی تھیں، اس خیال سے کہ شریف لوگ ہیں، خدا کی تعلیم پر عمل کریں گے اور ہمیں نہیں پکڑیں گے.
جھنڈ در جھنڈ آ جاتی تھیں. اور یہ واقعہ ہے کہ جانور پہچان لیتا ہے. اب ہمارے ملک میں مگ وہ پہلے تو 200 گز تک چھبی ٹھہر جاتے تھے, جب شکاری بہت ہوئے تو میل میل سے دکھائی نہیں دیتے. اور اب سنا ہے انہوں نے جانا ہی چھوڑ دیا اس ملک میں, اس کا رستہ ہی ترک کر بیٹھے ہیں. یہی حال مرغابیوں کا ہوا ہے. اور یہاں مگ کو ہم اپنے ہاتھ سے روٹی کھلاتے ہیں, وہ آتا ہے اپنے ہاتھ سے روٹی پکڑتا ہے, اپنے منہ چونچ سے روٹی پکڑتا ہے, کوئی خوف نہیں کرتا. اس لیے کہ خدا نے جانوروں میں بھی یہ سرشت رکھ دی ہے کہ دوست اور دشمن کی پہچان کر لیتے ہیں. انسان نہیں کر سکتا پاگل, وہ بعض دفعہ دوست کو دشمن بنا لیتا ہے, دشمن کو دوست سمجھ لیتا ہے. تو مچھلیوں کو دیکھیں, ان کے اندر ان کو پتہ تھا کہ عین ساتویں دن یہ لوگ رک جائیں گے, لیکن ان کا نہیں نا پتہ تھا مچھلیوں کو. انسانوں کو پتہ تھا لیکن وہ تو انسان نہیں تھے, انسان سے گر چکے تھے. پھر وہ کیا کرتے تھے, وہ یوم لاس میں تون لات آتے ہیں, اور جب وہ سبت کے دن سبت نہیں کر رہے ہوتے تھے, یعنی ہفتے کے باقی دن جب ان پر پابندی نہیں تھی, اس وقت وہ نہیں آیا کرتے تھے. ان کو پتا تھا کہ پکڑی جائے گی. کذالک نبلوہم بما کانوا یفسقون, اسی طرح ہم انہیں آزماتے تھے اس وجہ سے کہ وہ بد کردار لوگ تھے, ان کی آزمائش ضروری تھی. جو نیک لوگ ہوں ان کی اور طرح کی آزمائشیں ہوتی ہیں, بد کردار لوگوں کے سامنے بار بار امتحان آتے ہیں تاکہ ان کو پتہ چل جائے کہ ہم ناکام ہوئے ہیں. وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا إِلَّا هُمْ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا, اور جب ان میں سے ایک قوم نے, ایک امت نے, یعنی ایک گروہ نے کہا, لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا إِلَّا هُمْ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا, تمہیں کیا ضرورت پڑی ہے کہ ایسی قوم کو نصیحت کرتے ہو جن کو اللہ ہی ہلاک کرے گا یا وہی عذاب دے گا, بہت سخت عذاب, جب چاہے گا جیسے چاہے گا. مطلب یہ ہے کہ تم ان کو نصیحت کیوں کرتے پھرتے ہو. مراد یہ ہے کہ ہر وہ شخص جس کو نصیحت کی جاتی ہے وہ یہ کہتا ہے کہ تم تو ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے, اگر عذاب دینا ہے آپ ہی کہتے ہو کہ اللہ دے گا, تو اللہ دے گا تو تمہیں کیا مصیبت پڑی ہے, تم ہمیں کیوں نصیحتیں کرتے پھرتے ہو, اپنا رستہ لو, جواب ہم خدا کو آپ ہی دے دیں گے. یہ عام انسانی دستور ہے. نصیحت کرنے والے کو جس کے ہاتھ میں ڈنڈا نہ ہو ہمیشہ یہی جواب دیا جاتا ہے کہ جو پکڑے گا دیکھی جائے گی. تو یہ وہ جواب دیتے تھے کہ تم کیوں خام خواہ اپنے آپ کو مصیبت میں ڈالے ہوئے ہو, اللہ نے پکڑنا ہوگا تو پکڑے گا, عذاب دینا ہوگا عذاب دے گا. قالوا معذرة الى ربكم ولعلهم يتقون, وہ انہوں نے یہ کہا کہ تمہارے رب کے حضور اعتذار کے طور پر, ہم جو نصیحت کرتے ہیں اپنے آپ کو بچانے کے لیے نصیحت کر رہے. ایک وجہ یہ ہے کہ خدا کو ہمارے خلاف یہ عذر نہ ملے کہ ہم قوم کی بہبود سے غافل رہے تھے, اور خدا ہمیں اس بات سے معذور سمجھے کہ ہماری غفلت کی وجہ سے یہ قوم برباد ہو رہی ہے. جتنا ہمارا فرض تھا وہ ہم ادا کر دیں تاکہ اللہ کی حضور سرخرو ٹھہریں اور خدا سمجھے کہ یہ بری الذمہ ہیں. یہ معنی ہے معذرتن الی ربکم, مخاطب کر کے ان کو فرمایا ہے, کہا گیا ہے الی تمہارے رب کی طرف معذرت کے طور پر. اب دیکھیں ضمیروں کا اختلاف ہو گیا ہے یہاں اور پھر دوبارہ ہوگا. یہ وہ بات ہے جس کو سمجھ لینا چاہیے. اذ قالت امتن, یہ غائب میں مضمون چل رہا ہے, منہم ان میں سے انہوں نے کیا کہا تھا, لیما تعظون قومن اللہ, انہوں نے مخاطب کر کے کہا تھا کہ تم کیوں ایک ایسی قوم کو ہدایت دیتے ہو جو جن کو خدا تعالیٰ ہلاک کر دے گا. اب ان کو مخاطب کر کے جواب دیا گیا ہے, معذرتن الی ربکم, تمہارے رب کے حضور اعتذار کے طور پر. اور چونکہ وہ دراصل
جو کہنے والے ہیں وہ اور لوگ ہیں، جن لوگوں کے متعلق کہا جا رہا ہے وہ اور لوگ ہیں، اس لیے وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ کہہ دیا ہے۔ اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ یہاں بہانہ خور لوگ نہیں ہیں، بلکہ کچھ نیک لوگوں میں سے ایک گروہ ہے جو اس فلسفے کو نہیں سمجھتا۔ جو بہانہ خور لوگوں کا مضمون ہے وہ الگ جگہ بیان ہوا ہے، یہاں جو مضمون ہے ضمائر کے اختلاف کی وجہ سے یوں سمجھ آتا ہے کہ نیک لوگوں میں سے بھی کچھ سادہ لوگ ہوتے ہیں جن کو اس بات کا فلسفہ سمجھ نہیں آتا، اور جماعت میں بھی موجود ہیں، وہ کہتے ہیں اللہ ان کو آپ ہی پکڑے گا، ہمیں کیا ضرورت ہے اس مصیبت میں مبتلا ہونے کی۔ اللہ تعالیٰ جواب دیتا ہے کہ ضروری ہے، وہ یعنی وہ ان کو جواب دیتے ہیں کہ دو حکمتیں ہیں، ایک یہ کہ ہمارے سپرد خدا تعالیٰ نے نصیحت کا کام کیا ہے، اگر ہم نصیحت نہیں کریں گے تو خود ہم پکڑے جائیں گے، ہم خدا کے حضور بری عمر نہیں ہو سکتے، بری ذمہ نہیں ہو سکتے۔ دوسرے وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ، تم تو ہم کہتے ہو نا کہ خدا ان کو پکڑ لے گا، چھوڑ دو ان کو، ہمیں تمنا ہے کہ تقوی اختیار کر جائے۔ اس لیے نصیحت بیکار بھی نہیں جاتی، ہو سکتا ہے وہ تقوی اختیار کرے۔ فلما نسو ما ذکروا بہ، پس جب وہ انہوں نے بھلا دیا اس بات کو جس کی ان کو نصیحت کی گئی تھی، انجین الذین ینہون عن السوء، ہم نے نجات دے دی ان لوگوں کو، ینہون عن السوء، جو برائی سے روکا کرتے تھے، منع کیا کرتے تھے لوگوں کو۔ دو لفظ ہیں ینہون و ینعون، ینہون کا مطلب ہوتا ہے نہا، کسی کو روک دینا، ینہون ینعون نا سے نکلا ہے، یعنی کسی سے چیز سے رک گیا، تو نہا کا مطلب ہے منع کیا، نا کا مطلب ہے رک گیا۔ قرآن کریم نے دونوں بھی اکٹھے استعمال فرمائے ہیں، یہاں ینہون کا ذکر ہے صرف۔ الذین ینہون عن السوء، ہم نے ان لوگوں سے عذاب کو، برے وقت، ان لوگوں کو برے وقت سے بچا لیا، بری پکڑ سے بچا لیا جو منع کیا کرتے تھے۔ وَأَخَذْنَا الَّذِينَ ظَلَمُوا، اور ان لوگوں کو پکڑ لیا جنہوں نے ظلم کیا، بِعَذَابِ بَئِيسٍ، ایک بہت ہی سخت برے عذاب سے، بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ، اس وجہ سے کہ وہ بدکار لوگ تھے اور بدکاریوں میں ملوث رہتے تھے۔ اس کا عذاب سے پکڑ لیا کی بجائے میں سمجھتا ہوں ایک اور ترجمہ بھی اردو میں شاید زیادہ مناسب ہو، ہم نے ایک سخت عذاب میں انہیں جکڑ لیا۔ اخذ میں پکڑ اور جکڑ دونوں باتیں شامل ہوتی ہیں، تو ہم نے ان کو ایک سخت عذاب میں جکڑ لیا اس وجہ سے کہ وہ بدکاریوں میں ملوث تھے۔ فلما اطاؤ اما نہو انہو، پس جب انہوں نے، جب ان کو اطاؤ اما نہو انہو، جب انہوں نے ان معاملات میں سرکشی سے کام لیا، عطا یعنی سرکشی یا نافرمانی، اما نہو انہو، جن باتوں سے ان کو روکا گیا تھا، قلنا لہم کونوا قردۃ خاسئین، ہم نے ان سے کہا کہ ذلیل رسوا بندر ہو جاؤ۔ اب یہ جو بندر ہونے والا معاملہ ہے، یہ وہی جو میں پہلے کہا تھا کہ مچھلیاں تو بیچاری انسان سمجھ کے آتی تھیں، ان کو خیال تھا کہ انسان ہیں، بندے ہیں، بندوں والی باتیں کریں گے، مگر یہ بندر ہو چکے تھے اور تعلیمات پر ظاہری عمل کرتے تھے، بندر کی طرح نقال لوگ تھے۔ قرأۃ خاسئین، رسوا اور ذلیل بندر ہو جاؤ کو یہ مطلب ہے کہ تم اعلیٰ حالت سے ادنا کی طرف لوٹ جاؤ، بندروں سے ترقی دے کر تمہیں انسان بنایا گیا تھا، صفات کے اعتبار سے تم بندر ہو چکے ہو، اس لیے تم نہ انسان کہلانے کے مستحق رہے ہو، نہ تم سے انسانوں والا سلوک کیا جائے گا۔ یہ ترجمہ ہے۔ غیر احمدی مولوی جو اس کا ترجمہ کرتے ہیں بعض تفاسیر کے حوالے سے،
وہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو واقعتاً بندر بنا دیا تھا. اور اب یہ سوال ہے کہ کہاں بندر بنے تھے, پھر وہ بندر پہلے تو کیا, آج کل جو بندر پائے جاتے ہیں ان میں کچھ یہود بندر بھی ہیں, کس طرح پہچانے جائیں گے؟ تو اس کا انہوں نے خود ہی ایک حل بنا لیا, ایک کہانی بنائی ہے جس کا کوئی ذکر نہیں ملتا, نہ قرآن میں نہ حدیث میں, اشارتاً بھی نہیں. کہانی یہ بنائی ہے کہ جس شہر میں ان کو بندر بنا, یہ بھی پوچھا جاتا ہے نا پھر ان سے کہ کوئی تاریخی گواہی, اتنا بڑا واقعہ ہوا ہو تو تاریخی گواہی ہونی چاہیے کہ فلاں جگہ ایک قوم اچانک بندر بن گئی تھی. تو کہتے ہیں ایسے میں اللہ تعالیٰ نے ان سب باتوں کا علاج پہلے سے کر لیا ہے کہ ہم نہ پکڑے جائیں. وہ علاج یہ کیا کہ ایک شہر میں دروازے بند کروا دیے, مقفل کر دیے, کوئی نہ اندر جا سکتا تھا نہ اس سے باہر نکل سکتا تھا. پھر ان کو بندر بنا دیا, پھر 3 دن تک وہ بندر وہاں ناشتے شور مچاتے رہے, اور پھر اچانک ان کو مار دیا. اور جب وہ قفل کھلے ہیں یا توڑے گئے ہوں گے تو اندر سے یاد تو یہ نہیں بتاتے آگے کیا ہوا تھا, بندروں کی لاشیں ملی تھیں, یا جس طرح ڈین مرتی ہے تو چاہے خوبصورت عورت کی شکل میں ہو واپس پھر ڈین بن جاتی ہے. تو کیا ہوا تھا واقعہ, کیا وہ بندروں کی شکل میں ہی مردہ پائے گئے یا انسانوں کی طرف واپس شکل میں بازار واپس لوٹ گئے تھے؟ یہ کہانی یہاں تک پہنچ کے کھڑی ہو جاتی ہے. جہالت کی حد ہے. قرآن حکیم کی طرف ایسی باتیں لغو باتیں منسوب کرتے ہیں. اور جب جماعت احمدیہ قرآن کریم کی حکمت کے شایان شان ترجمے کرتی ہے تو کہتے ہیں انہوں نے تحریف کر لی ہے. یہ تحریف کرنے والے لوگ ہیں جنہوں نے قرآن کے مضمون کو بگاڑ دیا ہے. اب تھوڑا سا وقت رہ گیا ہے, کل میں نے کہا تھا مجھے یاد کرانا سوالوں کے لیے اور آپ نے یاد نہیں کرایا, ٹھیک ہے. ایک اور مسئلہ ہے بیان کرنے والا, افاق کا ذکر پہلے گزر چکا ہے ایک آیت میں. اس میں میں جب ہم نے ان کو خوشحال بنا دیا, ان کو فراخی عطا فرما دی, پھر انہوں نے افاق کیا, جب ہم نے اپنے جو غربت کا عذاب تھا وہ ان سے ہٹا دیا, پھر افاق ہوئے وہ لوگ. افاق کے متعلق میں نے ان سے کہا تھا مجھے لغوی تحقیق کر کے دکھائیں. افاق میں ایک معنی خوشحال ہونے کا بھی پایا جاتا ہے, ضرورت سے زیادہ رزق حاصل کرنے کا, جیسا کہ یسلون کا ماذا ينفقون قل العفو. تو اس کی تحقیق کی ہے. تو افاق جب اس طرح بیان ہو تو اپنی ذات میں لازم کے طور پر امیر ہونے کے معنوں میں نہیں آتا, بلکہ بے اعتنائی کرنے کے معنی میں آ سکتا ہے, صرف نظر کرنے کے معنوں میں آ سکتا ہے. تو اس کا مضمون وہاں یہ بنے گا کہ جب ہم نے ان سے غربت کے عذاب کو ٹال لیا, خوشحال کر دیا, تو اس سے بے پرواہ ہو گئے, یعنی اس سے صرف نظر کیا, خدا کی اس نعمت سے صرف نظر کیا, یعنی بے پرواہ ہو گیا اور ناشکرے ہو گئے. دوسرا, ہاں, میں نے کہا تھا قمل کے متعلق کہ لفظ قمل میں میرے نزدیک طاعون کی وبا داخل ہے, کیونکہ طاعون بھی پسوں کے ذریعے ہوتا ہے, پھیلتا ہے, اور قمل پسوں پر بھی اطلاق پاتا ہے. مومن صاحب نے تحقیق کی ہے اس کی, اور منجد اور الموجم الوسیط کے حوالے سے یہ ثابت کیا ہے کہ القملہ کہتے ہیں اونٹوں میں پڑنے والے چھوٹے چھوٹے کیڑوں کو, اور جمعہ القملو القملہ تو کہتے ہیں انسان میں پڑنے والی جوؤں کو, اور اس کی جمع القملو آتا ہے, اس لیے وہاں جوئیں ترجمہ نہیں ہوگا بلکہ پسو ہوگا. وہی میں نے کیا تھا, یو جی ٹھیک ہے نا. قملہ اور قملہ جو ہے القملہ, اس کی جمع آتی ہے قمل, اور چھوٹے چھوٹے کیڑے جیسے کہ پسو ہوتے ہیں جو بعض جانوروں کو پڑ جاتے ہیں,
ان کے لیے ان کی جمع آتی ہے قمل، تو قرآن کریم میں لفظ قمل استعمال کیا ہے، اس لیے وہاں اس کا ترجمہ پیسو کرنا نہ صرف یہ کہ جائز بلکہ وہی ہونا چاہیے۔ ایک مجید عابد صاحب نے بھی تحقیق کر کے بھیجی ہے، وہ بھی یہی ہے، ایک ہی مضمون ہے واحد۔ ایک قمر صاحب کا بڑا دلچسپ سوال ہے، قمر صاحب کہتے ہیں کہ قرآن کریم میں اکثر جگہ جہاں جنات کا ذکر ہے وہاں جنات کے حوالے سے یہ آتا ہے کہ تجری من تحت الانہار، ان کے نیچے یا ان کے دامن میں نہریں بہتی ہیں۔ تین آیات ایسی ہیں جہاں انسانوں کے ذکر میں فرمایا گیا ہے تحتہم الانہار، انسانوں کے نیچے نہریں بہتی ہیں۔ اس زمن میں وقت ہے کہ کھول یا نہیں ہے اب کھولنے کا، کتنا وقت رہ گیا ہے؟ اچھا بس پھر ٹھیک ہے۔ اس سلسلے میں یہ بات یاد رکھنے کے لائق ہے کہ قرآن کریم نے کہیں بھی یہ نقشہ نہیں کھینچا کہ جو شہد اور شراب اور دودھ اور پانی کی نہریں بہتی ہیں لوگ ان سے کٹورے بھر بھر کے پیتے ہیں، کہیں بھی ان نہروں سے شہد پینے، ان نہروں سے شراب پینے کا ذکر نہیں ملتا۔ اور وہ الگ مضمون چلتا ہے کہ ان کے اوپر گھمائے جائیں گے کٹوروں والے نوعمر مخلوقات ہوں گی کچھ جو ان کے لیے پھریں گے ارد گرد۔ دوسرا یہ کوئی غور نہیں کرتا کہ اگر وہ جنتیں ایسی ہیں جیسے یہاں کے باغات ہیں، تو کبھی درختوں کو شہد دے کے دیکھا ہے کسی نے؟ کبھی درختوں کو شراب دے کے دیکھی ہے؟ پانی تو سمجھ آ گیا، مگر دودھ سے درخت پلائے جائیں، شراب پلائی جائے ان کو، ان کو شہد چٹایا جائے، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ اس لیے صاف بتاتا ہے کہ وہاں جنات سے، قرآن کریم صاف ظاہر فرما رہا ہے کہ جن جنات کی ہم ذکر کر رہے ہیں وہ کوئی روحانی نشو نما کی چیزیں ہیں جو شہد سے سیراب کی جاتی ہیں، مطلب ہے ان میں شفا بھی ہے اور لذت بھی ہے، اور دودھ سے سیراب کی جاتی ہیں کا مطلب ہے کہ ان میں مکمل غذا ہے ان کی ضرورت کی، اور پانی تو ہے ہی پانی، اور شراب کا مضمون ہے وہ لطف والے پھل ہیں، اور پھلوں سے ہی اکثر شراب بھی نکلتی ہے، اور لطف کے لیے بھی پھلوں کو استعمال کیا جاتا ہے، تو ان کی اٹھان میں ہی، ان کے جو پروان چڑھنے میں شراب کا عنصر شامل ہے، یعنی بے حد لطف دینے والے پھل ان کو لگیں گے۔ بس یہ مراد نہیں ہے کہ واقعتاً وہ نہریں پاس بہہ رہی ہیں اور واقعتاً درخت اس قسم کے ہوں جن کی جڑوں میں شہد چل رہا ہے، شراب چل رہی ہے۔ شہد اور شراب کے اوپر اب چھوٹا سا پھول بھی ایک پال کر دیکھ لیں وہ جل جائے گا، آرن فارن گل سڑ جائے گا۔ بس اگر یہ مراد ہے کہ اس سے وہ رزق پاتے ہیں، تو جہاں انسانوں کی طرف اس کی ضمیر پھیری ہے وہ اس مضمون پر مزید روشنی ڈال رہی ہے کہ یہ لوگ، یعنی انسانوں کو تو جڑوں کی جڑیں تو نہیں کوئی ہوتی جن کو سیراب کیا جائے شہد سے، تو جس طرح انسانوں کی غذا ہے وہ، اسی طرح وہ چیزیں جو ان کے لیے رزق بنیں گی ان کی غذا بھی انہی چیزوں سے ہوگی، اور کچھ خدا کے بندے براہ راست رزق پائیں گے۔ میرے نزدیک اس تفریق کی وجہ یہ بنتی ہے، کچھ ہیں جو بالواسطہ رزق پائیں گے، کچھ ہیں جن کی اپنے نیچے نہریں بہتی ہیں، یعنی وہ بلا واسطہ اللہ تعالیٰ سے ایسا رزق حاصل کریں گے کہ وہ درخت نہ بھی ہوں تب بھی ان کی پرورش انہی کے ذریعے ہوگی۔ بس اہل جنت اپنی بقا کے لیے ان درختوں کے محتاج نہیں ہیں، وہ ایک ذریعہ ہے ان کی نشو و نما کا، مگر براہ راست اللہ تعالیٰ ان کی بقا کے لیے، ان کی نشو و نما کے لیے ویسے ہی سامان فرمائے گا جیسے دوسرے ذرائع سے ان کو ملتے ہیں۔ تو وہ چونکہ ذکر الہی کا عرفان ہے جو وہاں جا کے جنت بنے گا، اس لیے اس کے معنی یہ ہو سکتے ہیں، مگر تحتہم سے مراد قدم کرنا ٹھیک نہیں پھر یہاں۔
تحتہم سے مراد یہ ہے کہ جس سے وہ زندگی کا پانی لیتے ہیں، وہ چیز جس سے وہ زندگی کی طاقت لیتے ہیں، وہ چیز ان کو ہمیشہ مہیا ہوگی. اور تمثیل وہی جنتوں والی ہی ہے، کیونکہ جنتیں اپنے نیچے سے زندگی کا پانی لیتی ہیں، اسی طرح گویا ان انسانوں کے لیے بھی ہمیشہ نشو و نما کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے براہ راست سامان ہوں گے. بس وہ جو تحتہم اور تحتہا کا فرق ہے، یہ صرف یہ اشارہ کرنے کی خاطر ہے کہ تم یہ نہ سمجھ لینا کہ درخت واقعتاً شہد سے یا اس سے جس طرح کے درخت تم سمجھتے ہو وہ سیراب ہوتے ہیں، وہ ہو ہی نہیں سکتے. وہی چیز ہم انسانوں کے لیے بھی کر رہے ہیں. اب انسان کھڑے ہو جائیں پانی میں تو وہ کیسے سیراب ہو سکتے ہیں؟ تو ایک چیز نے دوسرے مشکل مضمون کی عقدہ کشائی کر دی. سمجھ گئے ہیں کیوں جی قمر صاحب؟ ٹھیک ہے، یہ بات اگر آپ کی تسلی ہو گئی ہے ٹھیک ہے. اب اگلا ایک اور سوال رہ گیا تھا، وہ کیا تھا؟ اچھا وقت ہو گیا تو ٹھیک ہے، ورنہ کوئی سوال کر رہے تو کر لیں. ہاں جی بتائیں. بنی اسرائیل کے بارے میں فضل تو من العالمین کے جو ہیں وہ اس آسپیکٹ پہ تو نہیں اپلائی کرتا جو آج کل یہودی جو ہیں یہاں پر لیس دین 10% آف دا پاپولیشن ہے، لیکن اکثر پولیٹکس میں وہ ہیں، پاور ان کے پاس ہے، ٹی وی وغیرہ ان کے پاس ہے، تو وہ دوسرے لوگ عام لوگوں سے زیادہ ان کی وہ ہے ہوشیار لگ رہے ہیں، اس پہ تو نہیں اپلائی کرتا. عام لوگوں سے زیادہ کیا ہے؟ ہوشیار. شرارت نہیں، ہوشیار. ہوشیار جو ہیں، ہوشیار کا لفظ یہ تو مختلف موقعوں پر مختلف معنی رکھتا ہے. جو بدکردار لوگ ہوں، جو ظالم لوگ ہوں، وہ جتنا ہوشیار ہوں اتنا ہی مصیبت. اور جو نیک لوگ ہیں، لوگوں کی بھلائی چاہنے والے، وہ جتنا ہوشیار اتنے ہی اچھے. تو ایک جگہ ہم کہہ دیتے ہیں بڑا چلاک ہے، وہ چلاک دراصل کچھ منفی پہلو رکھتا ہے. اور بعض دفعہ بچوں کو کہتے ہیں بہت ہوشیار ہے، جس کا مطلب ہے اس میں منفی پہلو نہیں. تو جو جس مضمون میں ہوشیار ہوگا اس میں ترقی کرے گا. یہ لوگ دنیا کے مضمون میں چالاک ہوتے ہیں اور انہی کی ان کو رغبت ہوتی ہے، اس لیے ان میں ترقی کر جاتے ہیں. تو یہ ان کی کوئی داد نہیں ہے، انہوں نے اپنی ہوشیاریوں کا غلط استعمال کیا، ان جگہوں پہ چمکے جو ان کے بد ارادوں کے موافق ہیں، ان کی تمناؤں کے موافق ہیں. مومن ان چیزوں میں چمکتا ہے جو اچھی ہیں، اور اس کی ہوشیاری کو دراصل قرآن کریم نے اصل ہوشیاری قرار دیا ہے، ان کی ہوشیاری کو بے وقوفی قرار دیا ہے. اب تمہیں جس طرف سے دیکھا ہے اس طرف سے تمہیں نہیں دیکھنا چاہیے تھا، یہ لوگ دیکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں صفحاء کی طرح ہم ایمان لے ہیں. ایسے بے وقوف لوگ جنہوں نے اپنی دنیا کا کچھ بھی نہیں رہنے دیا، گھاٹے میں پڑ گئے، کیا ہم تم کہتے ہو ان بے وقوفوں کی طرح ایمان لے ہیں؟ خدا فرماتا ہے الا انہم ہم الصفحاء، خبردار یہی بے وقوف لوگ ہیں. تو زاویہ بدلنے کی بات ہے، دوسرے زاویے سے دیکھو گے تو ان ترقی یافتہ لوگوں کو جو دنیا کی حکومتوں پہ قابض ہیں، رزق کے چشموں پہ قابض ہیں، ان کی ہوشیاری کی بجائے ان کی بے وقوفی دکھائی دے گی. ٹھیک ہے کہ نہیں ابھی تک سمجھ آئی؟ میرا مطلب تھا کہ مومنوں کے مقابلے میں نہیں، عیسائیوں کے مقابلے بھی، مطلب ان کے ملک میں آ کے ان سے زیادہ ترقی کرتے ہیں، کامیاب ہوتے ہیں. ان کے ملک میں آ کر جی ان سے زیادہ ترقی کرتے ہیں کون لوگ؟ یہودی. جی آپ صرف یہودی کی بات کر رہی ہیں؟ جی. اچھا وہ اور بات ہے، میں غلطی سے سمجھا تھا، میں سمجھا تھا کہ مومنوں کے مقابل پر آپ کہہ رہی ہیں، میں نے وہ لفظ یہودی سنا نہیں تھا. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہودیوں کو جو فضیلت بخشی گئی تھی، وہ فضیلت ایک تو یعنی تعلیم کے لحاظ سے اس زمانے میں بائبل جیسی کوئی تعلیم نہیں تھی. تمام تعلیموں سے جو معلوم تعلیمات تھیں ان سے بائبل، جس میں عہد نامہ قدیم عہد نامہ جدید ہے، مل کر افضل تھیں، اور روحانی ترقی کے لیے امکانات کھولے گئے. ایک جو فضیلت دی گئی تھی وہ ان کی صلاحیتوں کو اجاگر کیا گیا اور ایسا چمکایا گیا کہ ان کو دوسروں پر غالب آنے کی بدنی
طاقتوں کے لحاظ سے بھی صلاحیت ہو گئی. اور یہی وہ مضمون ہے, یہی صلاحیت جو ان کے لیے بعد میں اس نے عذاب بننا تھا. کیونکہ قرآن کریم نے ان باتوں کے بعد یہ بھی فرمایا ہے کہ ہم نے مقدر کر دیا ہے کہ قیامت تک ایسے لوگ ہیں ہوں گے جو ان کو عذاب دیتے رہیں گے. اور اس تاریخ کو دیکھ لیں, وہ عذاب دینے والے ہمیشہ ان کی صلاحیتوں سے جلس ہو کر عذاب دیتے ہیں. جب یہ اپنی صلاحیتوں کا غلط استعمال کرتے ہیں اور ہر چیز کے سرچشمے پر قابض ہو جاتے ہیں, علم پر بھی, اقتصادیات پر بھی, سیاست پر بھی عملاً قابض ہو جاتے ہیں, پھر ان کے خلاف رد عمل اٹھتا ہے, پھر وہ سزا دینے والے پیدا ہوتے ہیں. تو وہ جو ان کی خوبیاں ہیں وہ ان کے لیے بلائے جان بن گئیں, اور خود اپنے جان پر ظلم کرنے والے بن گئے کہ خدا کی عطا کردہ صلاحیتوں کو غلط استعمال کیا. وہی مضمون جو پہلے ابھی گزرا ہے حتت ان کے تعلق میں, وہی ہے جو ان کے معاملے میں جاری ہے. اس میں شک کوئی نہیں کہ ان کو علمی استعدادیں بہت بڑی مل گئی ہیں, اور قومی لحاظ سے جتنی استعدادیں بنی اسرائیل کو عطا ہوئی ہیں اور کسی قوم کو ایسی استعدادیں نہیں ملیں. برابر کے حالات ہوں یہ ترقی کر جاتے ہیں, اور سائنس میں بھی ان کا غلبہ ہے, اور ہندوستان میں بھی کشمیری پنڈت کو غلبہ ملا ہے. آج تک ہندوستان کے لوگ کشمیری پنڈت کے غلبے سے اپنے آپ کو نکال نہیں سکے. وہ جو پنڈتوں کا خاندان ہے وہ آج بھی اسی طرح طاقتور ہے, اور پنڈتوں کا جو قبضہ ہے اس میں دراصل کشمیری پنڈت ہے جو بنیادی طور پر صلاحیتوں میں سب سے اونچا ہے. یہ نہرو وغیرہ کا خاندان جو ہے یہ وہی کشمیری پنڈت ہیں اصل میں. تو اوریجنلی یہ بنی اسرائیل ہیں, اور اس لحاظ سے ان کے اندر وہ جب وہ بڑھتے ہیں پھر وہ بھی پیدا ہوتی ہے, حسد بھی پیدا ہوتا ہے, پھر ان کو سزا بھی ملتی ہے. ان پنڈتوں کی میں تو ضمناً مثال دی ہے, جو سزا کا وعدہ ہے وہ یہود بنی اسرائیل کو ہے, یہ ضمناً میں نے ذکر کر دیا. یہ نہ سمجھنا ان کے متعلق بھی یہ مقدر ہے, ہو سکتا ہے ہو لیکن ہمارے علم میں نہیں ہے ابھی تک. ٹھیک ہے. اور بارہ قبیلے اور بارہ گھاٹ, یہ بارہ کسی خاص وجہ سے ہیں؟ بارہ کا منحولہ میں جو ہے, میں بارہ کا سمجھ رہا ہوں. بارہ کا ذکر جو ملتا ہے, اصل میں جو 72 فرقے بنے تھے ان میں وہ ان کی یہ 12 فرقے تھے جو 72 میں تبدیل ہوئے ہیں, اور 12 اصل ہیں. پہلی تفریق اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوئی تھی, ان کے حالات دیکھ کر اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کیا کہ یہ اکٹھے ایک دوسرے کے ساتھ مل کر اپنی معیشت نہیں بنا سکتے, اس لیے ان کو تقسیم کر دو. جہاں پانی تقسیم ہوئے وہاں رزق بھی تقسیم ہو جاتا ہے, آپس کے جو اقتصادی معاملات ہیں وہ اپنے گروہ میں ہی رہتے ہیں. بعد میں جو 72 ہوئے ہیں وہ 12 + 6 = 72 بنے تھے. ہوا یہ تھا کہ ایک زمانہ بعد میں ایسا آیا جس میں بائبل کو جب دوبارہ اکٹھا کیا گیا تو ایک کونسل بنائی گئی. اس کونسل میں تمام فرقوں کو نمائندگی دی گئی کہ وہ شامل ہوں, اور بائبل کے اوپر نظر ثانی جو کی جا رہی ہے, دیکھا جا رہا ہے کہ کون سی صحیح ہے کون سی نہیں ہے, اس کے لیے وہ اکٹھے ہوں. اور ہر فرقے میں سے 6 بلائے گئے, یہ فیصلہ ہوا. اور یہ جو فیصلہ ہے غالباً یہ اس ایجپٹ میں اس وقت جو گریک آ کے غالب آ چکے تھے ایجپٹ پر, اس حکومت کے دوران یہ فیصلہ ہوا تھا. تو تب یہ 72 بنے. میں نے کل بتایا تھا کہ 72 کے باوجود 70 کا لفظ بھی ملتا ہے, کیونکہ ان 72 کو سیپچوگنت کہا جاتا ہے جس کا مطلب ہے 70. تو جو 70 کی کونسل تھی وہ دراصل 72 کی کونسل تھی, اور حضرت موسیٰ نے جو آدمی چنے تھے اپنے لیے وہ بھی 70 چنے تھے.
اور انہی کے اندر 72 کا خمیر بھی موجود تھا دراصل. تو یہ 70 اور 72 کا جو جھگڑا ہے نا, یہ یہود کے تعلق میں یہ ہے, اور پنجاب میں 17-72 جو پاگل ہے اس کو 17-72 کہتے ہیں. اس سے زیادہ 70 کی سمجھ نہ 72 کی سمجھ. ٹھیک ہے, اور تو اب کوئی سوال نہیں. یہ وہ جا نہیں رہا, وہ ختم ہو چکی ہے اس کی جو کیا کہتے ہیں ٹرانسمیشن. یہ ویسے ہم باتیں کر رہے ہیں. باقی پھر جی اگلے ہفتے ان شاء اللہ یہ لے لیں. یہ جو سوال کیا گیا نا فضیلت کا, یہ پتہ کس نے کیا؟ جو بنی اسرائیل میں سے ہے. اپنا سکہ جمانا چاہتی ہے سب پر. آپ میں سے بھی ایک ہے جو صلاحیتوں کے لحاظ سے فضیلت یافتہ ہے, لیکن اگلی بات بھی سمجھ لینا اگر غلط استعمال ہو گیا. خدا نہ خواستہ.